صدر بی آر ایس و سابق چیف منسٹر چندرشیکھر راؤ نے لوک سبھا انتخابات کے پیش نظر آج سے اپنی بس یاترا کا آغاز کیا۔ حیدرآباد کے نندی نگر میں اپنی قیام گاہ سے دوپہر 1 بجے کے سی آر کے چندرشیکھر راؤ پارٹی کے دفتر تلنگانہ بھون پہنچے اور وہاں سے مریال گڑا کے لیے بس میں روانہ ہوئے۔ مریال گڑا روانگی کے دوران چندرشیکھر راؤ کو شہر کے مختلف مقامات اور متحدہ ضلع نلگنڈا کے مختلف مقامات پر جگہ جگہ پارٹی کارکنوں اور عوام نے والہانہ استقبال کیا۔ مریال گڑا میں ان کی بس داخل ہونے سے قبل کسانوں نے ان کی بس روک کر دھان کی خریدی کے دوران ہونے والے مسائل و مشکلات سے واقف کروایا۔ کسانوں نے بتایا کہ 20 دن سے ان کی دھان مارکیٹ میں پڑی ہے لیکن ابھی تک حکومت کی جانب سے خریدی نہیں گئی ہے، جس کی وجہ سے وہ گزشتہ 20 دن سے دن اور رات یہیں گزار رہے ہیں۔ انہوں نے 500 روپے بونس کی رقم کی ادائیگی کے لیے حکومت پر دباؤ ڈالنے کا مشورہ دیا۔ اس موقع پر کے سی آر نے ان سے ملاقات کرنے والے کسانوں کو طے خون دیا کہ وہ دھان کی خریدی اور بونس کی ادائیگی تک حکومت پر دباؤ ڈالیں گے۔ నెలల క్రితం ధీమాగా ఉన్న రైతు ఈరోజు దిగాలు పడి చాలా బాధలో ఉన్నాడు. చెప్పేటోడు లేడా ఇప్పుడు. మీ అందరితోని నేను ఒక 4-5 విషయాలు